رات بڑی ہوگی. خیال اس بات کا دل سے میرے اکثر نہیں جاتا, خیال اس بات کا دل سے میرے اکثر نہیں جاتا, میں گھر جانے کی جلدی میں عموماً گھر نہیں جاتا. خیال اس بات کا دل سے میرے اکثر نہیں جاتا, میں گھر جانے کی جلدی میں عموماً گھر نہیں جاتا, اور مجھے ایک مسئلہ درپیش ہے کہ ہاتھ تو میرے میرے بڑی ہوگی. ایوب کیا کہ آج میں بڑے بنا جواب دے اچھی ہیں تو میں آپ کے نال بڑی چنگی دیکھتی ہے کہ خیال اس بات کا دل سے میرے اکثر نہیں جاتا, میں گھر جانے کی جلدی میں عموماً گھر نہیں جاتا, اور مجھے ایک مسئلہ درپیش ہے کہ ہاتھ تو میرے تیرے پاؤں تلک جاتے ہیں لیکن سر نہیں جاتا. مجھے ایک مسئلہ درپیش ہے کہ ہاتھ تو میرے تیرے پاؤں تلک جاتے ہیں لیکن سر نہیں جاتا. اور غلط فہمی میں مت رہنا, تعلق ٹوٹ جائے تو تعلق مار دیتا ہے, تعلق مر نہیں جاتا. تعلق مار دیتا ہے, تعلق مر نہیں جاتا. اور کسی کی بد دعا ہے یا میرے پاؤں نہیں میرے, جہاں جانا ضروری ہو وہاں اکثر نہیں جاتا. اور وہ میرے ساتھ چلتا ہے کہ میں تنہا نہ ہو جاؤں, مگر ایک فاصلہ رکھ کر جہاں پتھر نہیں جاتا. اور شعر سننا کہ چہرہ میرے ہاتھ رکھ جا, دھوپ نو جٹ تے چھاں تے رکھ جا, اور شعر سننا کہ پاویں جیڑا اور ستاوی انگل میرے ناں تے رکھ جا, دھوپ نو جٹ کو چھاں تے رکھ جا, پاویں جیڑا اور ستاوی انگل میرے ناں تے رکھ جا. اور دھرتی امبر کس طرح مل دین, موٹے اتنے باندھ رکھ جا, فلک سے کھینچ کے لا, یا زمین سے کھینچ کے لا, گڑی صاحب تھڈے واسطے, فلک سے کھینچ کے لا یا زمین سے کھینچ کے لا, میرے بڑھاپے جوانی کہیں سے کھینچ کے لا, اور چھپا ہوا ہے جو اقرار اس کے دل میں کہیں, اسی کو باندھ کے اس کی نہیں سے کھینچ کے لا, اسی کو باندھ کے اس کی نہیں سے کھینچ کے لا. اور میں بوڑھی شب سے زیاؤں کا کہہ کے آیا ہوں, ذرا سا چاند کسی مہجبی سے کھینچ کے لا, ذرا سا چاند کسی مہجبی سے کھینچ کے لا. اور زمین بدست زمین جا رہی ہے اس کی طرف, جو ہو سکے تو زمین کو زمین سے کھینچ کے لا, زمین بدست زمین جا رہی ہے اس کی طرف,
اور یہ کس ڈر سے نکلا جا رہا ہے جناب علیم سلیمی صاحب، کہ یہ کس ڈر سے نکالا جا رہا ہے؟ مجھے گھر سے نکالا جا رہا ہے، یہ کس ڈر سے نکالا جا رہا ہے؟ مجھے گھر سے نکالا جا رہا ہے، انہیں دیوار سے لایا گیا ہے، مجھے در سے نکالا جا رہا ہے، انہیں دیوار سے لایا گیا ہے، انہیں دیوار سے لایا گیا ہے، مجھے در سے نکالا جا رہا ہے، اور چبا تھا جو میرے پاؤں میں کانٹا، میرے سر سے نکالا جا رہا ہے، چبا تھا جو میرے پاؤں میں کانٹا، چبا تھا جو میرے پاؤں میں کانٹا، میرے سر سے نکالا جا رہا ہے، اور سنا ہے، سنا ہے پھر کسی دریا کا ملبہ سمندر سے نکالا جا رہا ہے، سنا ہے پھر کسی دریا کا ملبہ، دو تین نظمہ اور اس کے بعد دو چار بولیاں، پھر تھوڑی آخری نظر غزل انشاءاللہ تعالی، کہ سارے بیڑے وچ کھلری غریبی، سارے بیڑے وچ کھلری غریبی، اور میں کتھے تیری یاد رکھدا، وہ سارے ویڑے وچ کھلری غریبی، سارے ویڑے وچ کھلری غریبی، اور میں کتھے تیری یاد رکھدا، وہ تینوں کوٹھے اتنے چڑھ کے میں ویندا، جے چھت میرا باہر جلدی، تینوں کوٹھے اتنے چڑھ کے میں ویندا، تینوں کوٹھے اتنے چڑھ کے میں ویندا، جے چھت میرا باہر جلدی، اور تینوں باجرے دی راکھی میں بواندا، اے سٹے بے ایمان بڑے نے، تینوں باجرے دی راکھی میں بواندا، اے سٹے بے ایمان بڑے نے، کدے تیل وچ تلے نہیں پکوڑے، وچھوڑیاں دی گل کرنے، کدے تیل وچ تلے نہیں پکوڑے، وچھوڑیاں دی گل کرنا ہے، اور چھوٹی دو نظماں، کہ رجو بھولی پوچھیا بیٹھوں، نکے وڈے ٹوٹے ابا، دوجی واری جڑ جاندے نے صدقے کیتیاں ونگاں دے، رجو پوڑی پوچھا میتھوں، نکے وڈے ٹوٹے ابا، دوجی واری جڑ جاندے نے صدقے کیتیاں ونگاں دے، اور تینوں سانج مکاون دا میں نکا سارا نسخہ دسنا، مینوں پیارا لگنا چھڈ دے پھر میں تینوں چھڈ دے مانگا، تینوں سانج مکاون دا میں، تینوں سانج مکاون دا میں نکا سارا نسخہ دسنا، مینوں پیارا لگنا چھڈ دے پھر میں تینوں چھڈ دیواں گا، پنجابی دی غزل سرکار واسطے، کہ نیواں ہو کے وگ دریا دیا پانیاں، نیواں ہو کے وگ دریا دیا پانیاں، اس تو پہلے دو شیر سرکار دی نظر، جے باہر نہیں نشان اندروں تو ویکھو، جے باہر نہیں نشان اندروں تو ویکھو، کیویں ڈگا مکان اندروں تو ویکھو، جے باہر نہیں نشان اندروں تو ویکھو، کیویں ڈگا مکان اندروں تو ویکھو، اور شیر سننا، اور میں تینوں ویکھ کے ثابت کھلونا، نکل جاندی ہے جان اندروں تو ویکھو، اور میں تینوں ویکھ کے ثابت کھلونا، اور میں تینوں ویکھ کے ثابت کھڑونا، نکل جاتی ہے جان اندروں تو ویکھو، اور میری چپ نو خطا سمجھن تو پہلے بلا ہے بھی زبان اندروں تو ویکھو، میری چپ نو خطا سمجھن تو پہلے بلا ہے بھی زبان اندروں تو ویکھو، اور دکھ ہوے تے تاں چھڑ دے نے گھر نو مالک کر دے، کہ دکھ ہوے تے تاں چھڑ دے نے گھر نو مالک کر دے، ایویں تیری اکھیاں وچوں اتھرو ہجرت کر دے، اور جیڑی وادی شہ تے اڈیا سی میں ہاتھ تو ڈاری، ان نے سو سو کر چھڈے نے ٹوٹے ایک ایک پر دے، اور اکاڑی صاحب شیر سننا، دور کھڑو کے کنڈیاں اتے جان کے مار نہ بھجا، اور بدھے آیا ہاتھاں پیراں نال نہیں بندے تردے، دور کھڑو کے کنڈیاں اتے جان کے مار نہ بھجا، اب بدھے آیا ہاتھ پیراں نال نہیں بندے تردے، اور کل کہندا سی، کل کہندا سی ریشم وردی تیرے پنڈ دی مٹی، اج کہندا اے پتھریلے نے رستے تیرے کر دے، کل کہندا سی ریشم وردی تیرے پنڈ دی مٹی، کل کہندا سی ریشم وردی تیرے پنڈ دی مٹی، اج کہندا اے پتھریلے نے رستے تیرے کر دے، او ویلیا جے تو جادوگر تے کوئی منتر پڑھ کے اس نو موم بنا دے یا پھر مینوں پتھر کر دے، ویلیا جے تو جادوگر
تے کوئی منتر پڑھ کے اس نو موم بنا دے یا پھر مینوں پتھر کر دے نیواں ہو کے وگ دریا دیا پانیاں تیرے کنڈے جگ دریا دیا پانیاں اور کنیاں چنیاں لوڑ کے تیرے واسیاں سر تے بتی پگ دریا دیا پانیاں اور کچے کچے سونی نال نکیتیاں چنگیاں تو بھی نکلے ٹھگ دریا دیا پانیاں کچے سونی نال نکیتیاں چنگیاں تو بھی نکلے ٹھگ دریا دیا پانیاں اور میرے وانگو تو بھی ترلے لیندے ہو تینوں جاندی لگ دریا دیا پانیاں میرے وانگو تو بھی ترلے لیندے ہو تینوں جاندی لگ دریا دیا پانیاں اور تیرے کنڈے تسا مر گیا قافلہ تینوں لگے اگ دریا دیا پانیاں